ناظرین اس وقت ہم کھڑے ہیں ڈیری شرکوٹلی، سطح سمندر سے 3500 فٹ بلندی پہ یہ جگہ ہے، مگر اس وقت بگا کا اور نڑا اکڑا کٹھے ارلا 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 سدین والا بٹور، بگا کا اور بٹورے کا ملی بکت پانی سے جو ہے کٹنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور یہاں پہ سامنے کالونی تھی، متاثرہ کالونی اشر نشر کر دی ہے۔ یہ عرب امارات کی ڈونیٹڈ کالونی تھی جو کہ قائم مقام بند بگار کے متاثرین زلزلہ کے لیے بنائی گئی تھی۔ کتنی لاگت ہے؟ 1.5 ارب روپے لاگت سے بنائی گئی یہ کالونی۔ اس دفعہ کی 20 اگست کی بارشوں سے بہت متاثر کن صورتحال سے درپیش یہ لوگ متاثرین زلزلہ اب متاثرین سیلاب بنتے جا رہے ہیں۔ اگر یہی سٹوری رہی مزید 3-4 دن اور تو اس کالونی کا کام ہو جائے گا۔ ارد گرد کے متاثرین سب کناروں پہ جمع ہیں۔